السلام علیکم دوستو، پیرٹ ورڈ سے میں ہوں آپ کا ہوسٹ عثمان ریان، اور ایک بار پھر میں آپ لوگوں کی خدمت میں حاضر ہوں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اور یہ ویڈیو میں بنا رہا ہوں، اس میں آپ لوگوں کو میں یہ دکھا رہا ہوں کہ جو پلم ہیڈڈ ہے میرے ساتھ، وہ چاول کیسے کھاتے ہیں، اور آپ لوگوں کو بھی یہ دکھانا چاہ رہا ہوں کہ چاول کو کس طرح ان کے سامنے رکھے اور کس طرح پکائے۔ پلیز آپ سب سے پہلے یہ چاول جو ان کو ابالے اچھی طرح سے، تاکہ یہ بالکل حل ہو جائے، زیادہ گاڑھا بھی نہ بنائے، بس اتنا آپ لوگوں کو پتہ چل جائے کہ یہ حل ہو گئے ہیں۔ اس کے بعد میں نے تو ان کے سامنے دہی بھی رکھی، اور ہلکی سی دہی بھی میں نے چاول پہ ڈال کے ان لوگوں کو کھلا دی ہے۔ یہ ماشاءاللہ بہت شوق سے دہی جہاں جہاں میں نے ڈالی ہے وہ جگہ بہت شوق سے کھا رہے ہیں۔ تو چاول کو ابال کے پھر اس کو تھوڑا سا ٹھنڈا کر کے پلیٹ میں رکھ کے، پلیٹ کے کھلی جگہ پر رکھ کے، تاکہ یہ لوگ بالکل اس کو اسی خوشی کے ساتھ وہاں پہ کھا لیں۔ اور پھر جو اگر آپ لوگ ان کے ساتھ دہی وغیرہ ان پہ ڈالتے ہو تو ٹھیک، اگر نہیں ڈالتے ہو تو بھی یہ آپ کی مرضی ہے۔ بہرحال میں نے دہی ڈالی ہے اس پر، یہ دہی کا ایکسپیرینس بھی بہت اچھا رہا، اور یہ بہت شوق سے کھا بھی رہے ہیں۔ تو پھر ان کو ڈسٹرب نہیں کیجیے گا، جب بھی چاول ان کے پاس ان کے سامنے رکھ دے تو پھر ان کو ایسے ہی رہنے دے۔ اگر تھوڑی دیر یہ کھائے بھی نہیں تو ان کو چھیڑنا مت، تھوڑے وقفے کے ساتھ یہ خود بخود کھانا شروع کر دیتے ہیں۔ اور یہ پلم ہیڈڈ جو میرے ساتھ، یہ جو ابھی آپ دیکھ رہے ہو، یہ تقریباً 50 دن کا بچہ ہے، اور جو سامنے دوسرا ہے وہ 1 سال اور تقریباً 10-15 دن اس کے ہو گئے۔ پچھلے سال اس کو میں نے لایا تھا جنگل سے، یہ ایک جنگل ہے یہاں پہ، وہاں سے میں ان کو درخت سے نکال کے لے کے آیا ہوں، اور پچھلے سال اس کو لے کے آیا تھا، اور اس سال یہ باقی جو 2 ہیں ان کو نکال کے لے کے آیا ہوں۔ تو ماشاءاللہ یہ بہت زبردست ایک نسل ہے پلم ہیڈڈ، آپ لوگ اگر پالنا چاہے تو یہ بہت زبردست بولتے ہیں، اور بہت شوق سے ہر ایک فروٹ کھاتا ہے، فروٹس بھی کھاتے ہیں یہ۔ میں تو ہر قسم کے ان کو فروٹس بھی کھلاتا ہوں، اور ہر قسم کی ان کو میں خوراک ٹرائی کرتا ہوں۔ یہ چاول بھی میں نے اس کو بہت پہلے بھی ٹرائی کیے ہیں، جو دوسرا والا سامنے جو آپ دیکھ رہے ہو، اور یہ اس بچے کو میں پہلی دفعہ ٹرائی کر رہا ہوں۔ ماشاءاللہ یہ بچہ بڑے شوق کے ساتھ یہ چاول کھا رہا ہے، اور بہت خوبصورت بھی لگ رہا ہے ماشاءاللہ یہ چاول کھاتے ہوئے۔ مجھے تو بہت پسند ہے یہ بچہ، اور سامنے جو 1 سال کا بڑا طوطا ہے یہ بھی۔ بہرحال یہ ویڈیو کا مقصد میرا یہ ہے کہ جو پلم ہیڈڈ ہے یہ چاول آپ ان کو کھلا سکتے ہیں، اور یہ چاول کھاتے بھی ہے۔ صرف اور صرف آپ لوگوں کو ان کے چاول کا خیال رکھنا ہوگا کہ یہ زیادہ سخت نہ ہو، اور نہ زیادہ گاڑھا ہو، اور زیادہ گرم بھی نہ ہو، اور ان کو ایک کھلی جگہ پر ایک جا کے چھوڑ دے، تاکہ یہ آرام سے اور پیٹ بھر کے یہ کھا سکے۔ تو دوستو، یہ میرا مقصد تھا آپ لوگوں کو اس کا یہ طریقہ بتانا اور آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنا۔ فرینڈز، میں نے یہ چینل بھی آپ لوگوں کے لیے بنایا ہے، تاکہ جو بھی میرا ایکسپیرینس ہو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں، اور ہر جو نئی چیز ہو میرے ساتھ، میرے برڈز کے ساتھ جو ہوتی ہو وہ میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں۔ تو تھینک یو فار واچنگ دس ویڈیو۔ سبسکرائب کرنا نہیں بھولیے گا۔ خوش رہے، آباد رہے، اور یہ چینل ضرور سبسکرائب کر دیے گا۔